अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे एक बड़ी अहम समिट के हवाले से। दौलत मुश्तरका एशिया यूथ अलायंस समिट आज इस्लामाबाद में हुई है। बड़ी अहम ये समिट है जिसमें 13 ममालिक के वज़रा और यूथ ने हिस्सा लिया है। और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जब इस यूथ समिट से खिताब किया तो उन्होंने ये कहा कि हमें बड़ी खुशी है कि हम इसकी मेज़बानी कर रहे हैं। पाकिस्तान कॉमनवेल्थ का बानी रुकन है और आज यहाँ पर जो स्टूडेंट्स, जो लोग यहाँ पर मौजूद हैं, जो नौजवान मौजूद हैं, हम बड़े खुश हैं कि हम यहाँ पर उन्हें होस्ट कर रहे हैं। ये एक बड़ा अहम प्लेटफॉर्म है जो नौजवानों के लिए बनाया गया है। उनके मसाइल और उनको किस तरह से इंगेज करना है, उसके लिए इस पर हम लाया अमल जो है वो तय करते हैं। और अगर आज के इस समिट के हवाले से बात करें तो इसमें दौलत मुश्तरका यूथ सेक्रेटेरिएट जो है वो कायम किया गया है। और वज़ीर आज़म साहब ने इस मौके पर ये कहा कि तालीम को फ़रोग़ देकर हम नौजवानों को बाइख्तियार बनाना चाहते हैं। नौजवान पुरअमन और खुशहाल मुस्तक़बिल की ज़मानत हैं। और पाकिस्तान के हवाले से बात करें या अगर ओवरऑल, उन्होंने कहा कि दौलत मुश्तरका की 60% आबादी की उम्र जो है वो 30 साल है। और इसी तरह पाकिस्तान में 60% से ज़ायद यूथ बल्क मौजूद है और उनको इंगेज करना बहुत ज़रूरी है। ये प्रायोरिटी है इस वक्त हुकूमत की कि इस तरह से चीज़ें प्लान की जाएं कि उनको अपने साथ शामिल किया जाए, उनको इंगेज किया जाए। क्योंकि न सिर्फ ये एक हमारे लिए बहुत बड़ा एक गोल्डन चांस है, उसके साथ साथ एक बहुत बड़ा थ्रेट भी है कि अगर हमने सही तरीके से यूथ को पॉजिटिव चीज़ों में ऐसी एक्टिविटीज़ में इंगेज ना किया तो फिर वो एक बड़ा ख़तरा हमारे लिए बन सकती हैं। इसलिए रोज़गार के मौक़े फ़राहम किए जा रहे हैं। इस किस्म की समिट जो है उसको होस्ट करना, ये उसका मुँह बोलता सबूत है कि इस वक्त हुकूमत की तरजीह क्या है और वो किस तरह से नौजवानों को अपने साथ लेकर चलना चाहते हैं। इसी हवाले से प्रोग्राम के फर्स्ट हाफ में गुफ्तगू होगी। इस वक्त जो मेरे साथ पैनलिस्ट मौजूद का इंट्रोडक्शन मैं आपसे करा देती हूँ। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं रशीद साफ़ी साहब, शनीला मार साहिबा, डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब और अहमद बड़ाइच साहब प्रोग्राम का हिस्सा हैं। आप चारों का शुक्रिया। मैं आपकी तरफ आऊँगी। साफ़ी साहब, बड़ी अहम ये समिट है दौलत मुश्तरका एशिया यूथ अलायंस समिट, जिसके हवाले से इस वक्त हम गुफ्तगू कर रहे हैं। आज वज़ीर आज़म साहब ने ख़िताब भी किया है। क्या सिग्निफिकेंस है इस समिट की और नौजवानों को जिस तरह से इंगेज करने की एक पॉलिसी पर अमल पैरा है हुकूमत, उस हवाले से कितना पॉजिटिव इसका रोल है? शुक्रिया नाहिद। यकीनी तौर पर नौजवान ही कौमों का सरमाया हुआ करती है और हम पहली दफ़ा देख रहे हैं कि सरकारी सतह पे नौजवानों की सरपरस्ती की जा रही है। गोचे एक अपोजिशन की इस वक्त की एक जमात माजी में बहुत ज़्यादा नौजवानों के नाम का वो तब दम भरते रहे और ये तासुर देती रही वो जमात की वो नौजवानों की ज़्यादा करीब जमात है। लेकिन हम देख रहे हैं कि जो मौजूदा हुकूमत है ये नौजवानों को जो उनका असल मुकाम है उनकी तरफ ले जाने का रास्ता दिखा रही है। आज जो दो अहम वाक़यात हुए हैं, स्पेशली जो दौलत मुश्तरका का नौजवानों का जो कन्वेंशन है वो भी इंतहाई अहमियत का हामिल है। 13 ममालिक के नौजवान पाकिस्तान तशरीफ़ लाए और उनके तजुर्बात से यकीनी तौर पर पाकिस्तानी नौजवान इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे। और इसके साथ साथ जो यूथ कौंसिल की हलफबरदारी हुई है वो भी एक ऐसा फ़ोरम होगा कि आइंदा आने वाले दिनों में नौजवान इस फ़ोरम को इस्तेमाल करते हुए अपनी छुपे हुए सलाहियतों को उजागर करेंगे। हम जानते हैं कि जिस तरह आपने भी बताया कि दौलत मुश्तरका के ममालिक की 60% आबादी 30 साल से कम उम्र है। इसका मतलब है कि यहाँ पे बहुत बड़ी आबादी नौजवानों पे मुश्तमिल है। जब तक हम नौजवानों की तरक्की और नौजवानों की सलाहियतों को बरूकार नहीं लाएंगे तो हम जो तरक्की के ख्वाब देख रहे हैं वो पाए तकमील तक नहीं पहुंच पाएंगे। और ये हुकूमत स्पेशली मुस्लिम लीग की अगर मैं बात करूं तो वफाकी सतह पर भी नौजवानों की सरपरस्ती करती हुई हमें नज़र आ रही है। और इनकी जो सूबाई हुकूमत है, पंजाब एजुकेशन एंडोमेंट फ़ंड की मिसाल वज़ीर आज़म साहब ने दी है, जो कमज़ोर और माली तौर पर कमज़ोर नौजवानों की माली ताउन के लिए जो कायम हुआ है, इससे नौजवानों की हौसला अफजाई हुई। और देखिए, मुस्लिम लीग नून की एक तारीख़ है नौजवानों को कौमी दायरे में शामिल करने के लिए और नौजवानों
کو نئے دور سے آہنگ بنانے کے لیے لیپ ٹاپ اسکیم ہو یا اسکالرشپس کے فیصلے ہو یا دانش اسکولوں کا نیٹ ورک ہو، جو اس وقت وفاق کے 3 اکائیوں میں دانش اسکول قائم ہو چکے ہیں، اور وزیر اعظم کا عزم ہے کہ دانش اسکول سسٹم جو ہے پورے ملک تک اس کا دائرہ کار بڑھایا جائے گا۔ تو یقینی طور پر ایک بہت اچھی جو اسلام آباد میں یہ ایکٹیویٹیز جو آج ہم نے دیکھی ہے، یہ بہت ہی اچھا اقدام ہے، اسپیشلی انٹرنیشنل سطح پہ پاکستان کا جو مثبت جو ایک تاثر ہے، امیج ہے، وہ اجاگر ہوگا۔ 13 ممالک کے نوجوان پاکستان جو آئے، اس سے بہت زیادہ ایک مثبت اور پازیٹیو پیغام کے ساتھ یقینی طور پر یہ نوجوان اپنے وطن لوٹیں گے، اور اس سے جو ہمارا نوجوان جو ایک سیاسی جماعت کی وجہ سے اس وقت ہیجان اور مایوسی کا ایک شکار ہے، ایک خاص طبقہ نوجوانوں کا، ان کو بھی ایک نئی منزل نظر آئے گی کہ دنیا بہت بڑی وسیع دنیا ہے، اس میں نوجوانوں کی صلاحیتوں سے استفادہ حاصل کرنے کے بے شمار مواقع موجود ہے، اور یہ ایکٹیویٹیز جو ہے اسی طرح میرے خیال میں اگر جاری رہیں گی تو یقینی طور پر پاکستان کا نوجوان جو ہے اس خطے کا سب سے باصلاحیت اور سب سے کارآمد نوجوان ثابت ہوگا۔ ٹھیک ہے شنیلا، نوجوانوں کی صلاحیتوں کو سامنے لانے کے لیے، ان کو نکھارنے کے لیے، ان کو روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے لیے، تعلیم کے مواقع فراہم کرنے کے لیے اس وقت جو ساری کوششیں ہو رہی ہیں، اور آج جو سمٹ ہوئی ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ پاکستان کا ایک پازیٹیو امیج دنیا میں جائے گا، اور یہ یوتھ جب اپنی کنٹریز میں جائے گی تو یقیناً ان چیزوں کو یاد رکھیں گے کہ پاکستان کس طرح سے سپیس دے رہا ہے نوجوانوں کو۔ اس کے حوالے سے میں چاہوں گی ایک بات کریں کہ وفاق سے لے کر صوبائی حکومت تک، پنجاب تک، ہمیں یہی اپروچ نظر آ رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی۔ بات یہ ناہید کہ وزیر اعظم شہباز شریف جب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے تو انہوں نے سب سے پہلے یہ لیپ ٹاپ اسکیم جو تھی وہ لانچ کی تھی، اور اس وقت اس کو بڑا تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا حزب اختلاف کی طرف سے، لیکن جب کووڈ آیا اس وقت پتہ چلا کہ جب آن لائن بچوں نے ایجوکیشن حاصل کرنی تو اس کے لیے کتنا ضروری تھا یہ لیپ ٹاپ۔ اس کے بعد وہ بچے جو آئی ٹی میں پڑھ چکے تھے اور انہوں نے گھر بیٹھ کے فری لانس کام کرنا شروع کیا، اور انہی کی وجہ سے آج آئی ٹی کی ایکسپورٹ بڑھ رہی ہے، آپ کے زر مبادلہ کے ظاہر آ رہے ہیں، ان کے لیے یہ لیپ ٹاپ کتنا اہم ثابت ہوا۔ کیونکہ میں پرسنلی بھی ایسے بہت سے لوگوں کی سٹوریاں جانتی ہوں کہ جنہوں نے ٹاپ کیا لیکن ان کے وسائل نہیں تھے کہ ان کے پاس لیپ ٹاپ ہوتا، وہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکتے، تو وزیر اعلیٰ پنجاب کے اس اسکیم کی وجہ سے ان کو بڑا فائدہ حاصل ہوا تھا ہائی ایجوکیشن حاصل کرنے کے لیے۔ اور اس کے بعد جب وہ اب وزیر اعظم بنے ہیں تو ابھی بھی انہیں کی یہی اپروچ ہے کہ آپ نے بچوں کو لیپ ٹاپ دیں، بچوں کو اسکالرشپ دیں۔ جب یہ وزیر اعلیٰ پنجاب تھے اسکالرشپ دیے جا رہے تھے، ان کے بعد جو وہاں پہ ایک بزدار نام کا وزیر اعلیٰ ہے اس نے آ کے بچوں کے اسکالرشپ ختم کر دیے تھے، تو وہ ڈیزرونگ بچے جو کہ اپنے مالی حالات کی وجہ سے تعلیم حاصل نہیں کر سکتے تھے، وہ ان کی تعلیم کا سفر جو تھا وہ ادھورا رہ گیا اس وجہ سے۔ اور کبھی بھی نواز لیگ نے بچوں کو ایکسپلائٹ نہیں کیا اپنے سیاسی مقاصد کے لیے، کبھی ان کو یہ نہیں کہا کہ آپ دھرنوں میں آؤ، آپ احتجاج میں آؤ، آپ توڑ پھوڑ کرو، آپ مارو، حملے کر دو۔ انہوں نے ہمیشہ بچوں کو ایک پازیٹیو کام کی طرف لگایا ہے۔ ابھی آپ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو دیکھ لیں کہ جو انہوں نے ہونہار اسکیم سٹارٹ کی ہے کہ بچوں کو جا کے اسکالرشپ دیے جا رہے ہیں، وہ ایک ہی بات ان کو کہتی ہے کہ آپ نے پڑھنا ہے، آپ نے اپنے کیریئر میں کامیابیاں حاصل کرنی ہے، باقی سارے کام میرے اوپر چھوڑ دیں، میں نے آپ کی تعلیم کا سارا بوجھ اٹھانا ہے۔ اب وہ چاہے تو وہ بھی ان کے ہاتھ میں ڈنڈے پکڑا دے، وہ بھی ان کے ہاتھ میں پسٹل پکڑا دے، آپ جائیں اور جا کے ہمارے مخالفوں کے اوپر اٹیک کرنا شروع کر دیں۔ تو ہم نے اپنی یوتھ کو انگیج کر کے اب پاکستان کا ایک مثبت امیج دنیا کے سامنے لے کے جانا ہے۔ اب جو یہاں پہ یوتھ بیٹھی ہوئی ہے، یہ جو دوسرے ملکوں سے یوتھ آئے گی، ہماری یوتھ کو موقع ملے گا کہ ان کے ساتھ کنیکٹ کریں گے، نیٹ ورکنگ آپ کی ہوگی، کل کو ان کے ملک کے اندر یا دوسری آرگنائزیشن کے ساتھ ان کی نیٹ ورکنگ ہوگی تو ان کو جاب کی اپرچونٹیز ملیں گی، روزگار کے مواقع جو ان کے لیے بڑھیں گے، پھر ہمارے بچوں کے اندر قائدانہ صلاحیتیں جو وہ ابھر کے سامنے آئیں گی، ان کو پتہ چلے گا کہ ہمارے ملک کے اندر جو سماجی مسائل ہیں، سیاسی مسائل ہیں، ہیلتھ کے ہیں، انوائرمنٹ کے ہیں، ہم نے ایجوکیشن کے، ہم نے مل جل کے دوسرے ممالک کے ساتھ کیسے کام کرنا ہے۔ تو اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں، سیمینارز ہیں، کانفرنس ہیں،
ایسے کام ہونے چاہیے کیونکہ آپ اپنی یوتھ کو ان کاموں کے اندر انگیج کریں تاکہ ہماری یوتھ جو ہے وہ بھی پاکستان کا نام جو ہے وہ روشن کرے. جب وہ کسی ملک کے اندر جائے تو لوگوں کو فخر سے بتا سکیں کہ جی ہم پاکستان سے, اور لوگ بھی کہیں کہ پاکستان کی یوتھ جو ہے ان کے پاس کتنا پوٹینشل ہے اور کیا کچھ کر سکتے ہیں. تو اس طرح کی کانفرنس سیمینار جو ان کو ہونا چاہیے, نہ کہ وہ دھرنے احتجاج اور اس ٹائپ کی جو سیاست ہے اس کے اندر یوتھ کو انوالو کرنا چاہیے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, اس قسم کی سمٹ کا انعقاد پاکستان میں ہونا اور اس کو بڑا پرائرٹی پہ بڑی دلچسپی کے ساتھ یہ سارے کام کرنا, وزیر اعظم صاحب کی پرائرٹی اس میں ہمیں نظر آ رہی ہے, جو ان کی ترجیح ہے, جو ویژن ہے, جو سوچ ہے نوجوانوں کی ہائر ایجوکیشن کے لیے جو ہم بات کر رہے ہیں. تو پچھلے دنوں بھی بلکہ ہم نے بات کی تھی کہ جو اسٹوڈنٹس کو چائنا بھجوایا جا رہا ہے اور بلوچستان کا بھی اس میں کوٹا شامل ہے کہ وہاں سے بھی اسٹوڈنٹس ہوں گے اور دیگر اسٹوڈنٹس کو اس میں انگیج کیا جائے گا ان کی تعلیم کے لیے, ان کے روزگار کے لیے, جو اس وقت محنت کی جا رہی ہے. آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اور پھر یہ پلیٹ فارم جو ہے یہ نوجوانوں کے لیے کتنا ضروری ہے؟ شکریہ ناہید. دیکھیں, ایک بات جو آپ نے اپنی گفتگو میں کہی اس کا میں ذکر کروں گا, وہ ہے کہ 60% سے زائد نوجوان ہیں پاکستان میں بھی اور اس خطے میں. ایک یہ پہلو, اور ایک بات میں اپنے اجازت چاہوں گا کہ میں کر سکوں, وہ یہ کہ 2 باتیں ہوتی ہیں انسان کی زندگی میں, ایک نعرہ ہوتا ہے اور ایک عمل ہوتا ہے. کچھ لوگ نعرہ لگاتے ہیں اور عمل بھی کرتے ہیں. جیسے میر کے بارے میں کہا جاتا ہے اس نے خواب دیکھا اور غالب نے سوچنا سکھایا, اور اقبال کے بارے میں کہا جاتا ہے اس نے خواب بھی دیکھا, سوچنا بھی سکھایا اور ایک پلان بھی دیا عملی. تو اب فرق یہ ہے کہ آپ نے 2018 اور 21-22 تک جو زمانہ تھا اس میں, اور اس سے پہلے جو بے وقوف بنانے کا زمانہ تھا اس میں آپ نے ایک نعرہ دیکھا. وہ نعرہ نوجوانوں کے نام پر ایک لگایا گیا. عمل آپ اب دیکھ رہے ہیں جب 2024 میں پاکستان مسلم لیگ اور اس کے الائز کی حکومت بنی. اچھا, عمل کیا دیکھ رہے ہیں؟ ایک تو یہی جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں, یہ جو کانفرنس ہوئی ہے دولت مشترکہ کے ایشیا یونٹ کی. جی, لیکن یہ کیوں منتقل ہوا؟ یہ مرکز بن گیا ہے پاکستان, اس کا یہاں مرکز قائم ہوا اس کا, اور ایک تنظیم بھی بن گئی. تو یہ کیوں منتقل ہوا اور پاکستان کو اتنی اہمیت کیوں ملی؟ سبب نمبر 1 یہ کہ پاکستان میں نعرہ نہیں لگایا گیا اس دور میں, نوجوانوں کو واقعتاً با اختیار بنانے کے لیے اقدامات کیے گئے. ٹھیک. کیسے؟ تعلیم پہ توجہ دی گئی, اور تعلیم کے لیے جس گیجٹ کی ضرورت ہے, جس میکنزم کی ضرورت ہے, وہ ساتھ دیا گیا. تفصیل ابھی شنیرہ نے بتا دی. اچھا, اس میں پھر آپ نے نوجوان کو صرف تعلیم تو نہیں دینی, تعلیم نوجوان کو دیں اور نوجوان کا آگے یوٹیلائز نہ کریں تو آپ تو ایک بم تیار کر رہے ہیں. بالکل ایسے. تو آپ نے ان نوجوانوں کو یوٹیلائز کرنے کے لیے عملی پلان دیے, مثلاً بزنس دیا, بزنس کے ہب بنائے, اور آج کا گروئنگ بزنس جو ہے وہ آئی ٹی ہے. تو آئی ٹی کے ہب صرف اسلام آباد میں نہیں, صرف لاہور میں نہیں, صرف کراچی میں نہیں, پاکستان کے کم و بیش سارے اضلاع میں ہب بنا دیے گئے ہیں, جس میں لرنر بھی بیٹھ سکتے ہیں اور وہ جو تجربہ کار لوگ ہیں وہ بھی بیٹھ سکیں گے, اور جو باہر سے کمپنیاں انویسٹ کرنے کو آئیں گی ان کے لیے بھی وہ مرکز ہے. تو یہ ایک بنا دیا. اچھا, کاروبار کا ایک دوسرا پہلو ہے. دوسرا پہلو یہ ہے کہ پاکستان ایک زرعی سماج ہے, زرعی معاشرہ ہے, ہماری اکانومی کی بنیاد بھی زراعت ہے. تو زراعت پر توجہ دے رہے ہیں. جو گزشتہ چند دہائیوں کے دوران پاکستان میں موسموں کی الٹ پلٹ ہوئی اور دیگر مسائل پیدا ہوئے, تو اس وجہ سے ضرورت پڑ گئی کہ سائنسی تحقیق کی ضرورت ہے, اور ایسے نوجوانوں کی ضرورت ہے جو پاکستان میں الٹ پلٹ ہو جانے والے موسموں اور ماحولیات میں اس زراعت کو اثر نو زندہ کر سکیں. تو آپ ابھی ذکر کر رہی تھیں کہ آپ نے چائنا بھی بھیج رہے ہیں, ایچ ای سی بھی اس میں ہے, اور پاکستان کا جو سب سے بڑا صوبہ ہے زمین کے اعتبار سے کہ جہاں سب سے زیادہ زراعت ہونی چاہیے, بلوچستان پہ بھی توجہ دی جا رہی ہے. تو یہ ایک کام ہوا. یہ وہ سارے عوامل ہیں جن کی وجہ سے کامن ویلتھ کا ایشیا کا مرکز بن گیا پاکستان. تو یہ کیا ہے؟ یہ پاکستان کے عوام, پاکستان کی حکومت, پاکستان کی قیادت, وزیر اعظم شہباز شریف, ان سب کی یہ جو کارکردگی
वज़ीर आला पंजाब का नाम लेना बहुत ज़रूरी है, मरियम शहबाज शरीफ, जो ख़ास तौर पे नौजवानों पे उन्होंने मरियम नवाज शरीफ, तो इन लोगों ने जो काम किया वो रिकग्नाइज हुआ, उसे तस्लीम किया गया। नतीजा ये है कि आज कॉमनवेल्थ एशिया का मरकज़ बन चुका है पाकिस्तान, और यहाँ इसकी क़यादत को तस्लीम कर लिया गया है। ये है नारा और अमल। तो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हमने अमल इस दौर में अमल करके दिखा दिया गया। कल नारा लगा के लोगों को सिर्फ उलझाया और लुभाया जा रहा था, अमलन कुछ नहीं था। ठीक है। अच्छा अहमद बड़ाई साहब, आपकी तरफ आऊँगी। एक तो ये प्लेटफॉर्म कितना इंपॉर्टेंट है दौलत मुश्तरका एशिया यूथ अलाइंस जो है, इस समिट के हवाले से मैं ये जानना चाहूँगी पाकिस्तान के नौजवानों के लिए इसकी किस कदर अहमियत है, और पाकिस्तान ने ये जो इनिशिएटिव लिया है, वज़ीर आज़म साहब की जो सोच है, जो अप्रोच है, वो नौजवानों को तब्दीली की नवीज़ समझते हैं। वो ये समझते हैं कि हम अपना फ्यूचर सिक्योर कर रहे हैं, पुरअमन और खुशहाल मुस्तकबिल उसी सूरत हम हासिल कर सकते हैं जब हम अपने नौजवानों को, अपनी यूथ को इंगेज करें, उनको अपने साथ लेकर चलें, उनके लिए काम करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैडम रईद, सबसे पहले तो मैं आपका बड़ा शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने मुझे मौका दिया है। देखिए ये बड़ा एक अहम प्लेटफॉर्म है और ये पाकिस्तान के लिए बड़े एजाज़ की बात है। और जब से ये हुकूमत आई है तब से आप देख सकती हैं कि जैसे शंघाई तामन तंजीम का यहाँ पे हुआ इजलास जारी रहा यहाँ पर, और उसमें अभी जो नौजवानों का जो प्लेटफॉर्म है कॉमनवेल्थ का, उसमें जिस तरह पाकिस्तान को ये एजाज़ दिया गया है। और तीसरा बड़ा एजाज़ आप इसी फेब के महीने में नेक्स्ट देखेंगे कि जैसे चैम्पियन ट्रॉफी का एजाज़ भी पाकिस्तान के हिस्से में आएगा। तो पाकिस्तान के जो हालात हैं वो बड़ी तेज़ी से बेहतर हो रहे हैं। और आज का जो प्लेटफॉर्म है नौजवानों के हवाले से वो बड़ा अहम है। जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, आप उनकी सारी अगर सियासी तारीख का अगर जायज़ा ले लें तो जब से वो यानी कि सियासत कर रहे हैं इस मुल्क में, और जब वो उन्हें याद तो नहीं था कि एक वक्त आएगा कि जब नौजवान जो वो थोड़ा सा पॉलिटिक्स में एक तरफ का झुकाव रखेंगे, जहाँ पर उनको मतलब ऐसे लेकर जाया जाएगा बहाने से या एक फसाद के ज़रिए से वर्गला कर उनको ले जाया जाएगा। तो उससे पहले जो उस वक्त जब वो चीफ मिनिस्टर थे तो उन्हें खात्मे पंजाब का इसलिए लक़ब दिया गया कि वो यूथ फेस्टिवल करवा रहे थे। और पंजाब के जो दूर दराज के जो इलाके थे जनूबी पंजाब में, वहाँ पर दानिश स्कूल बन रहे थे। और क्राइटेरिया सिर्फ ये था कि वहाँ पर एक नेटिव लोग जो हैं, मतलब आम लोगों के जो बच्चे हैं वहाँ पर तालीम हासिल करने के लिए आएंगे। और सबसे अहम, जैसे वो मेरे भाई साफ़ी साहब बात कर रहे थे पंजाब एजुकेशन इंडामेंट फंड की, वो जब कायम हुआ तो मैडम नईद वो सिर्फ पंजाब के लिए नहीं था, आप उसकी तारीख उठाकर देख सकते हैं, वो पूरे पाकिस्तान का प्रोग्राम था। और दीगर सूबों से तो जो बच्चे हैं वो नौजवान जब वो यहाँ पंजाब में पढ़ने आते तो उन्हीं पैसों से उन बच्चों को बाहर के मुल्क में भिजवाया गया। अब रहेगी नौजवानों की बात, आप पूरी दुनिया की तारीख आप उठाकर देख सकते हैं। अगर इनकलाब रूस है तो वहाँ पर जो तुरा इम्तियाज़ था वो नौजवानों के सर पर गया, मिसोलिनी से लेकर हिटलर तक नौजवान उसमें रहे। और जिस खित्ते में जिस मुल्क में हम अभी रह रहे हैं, तो हज़रत कायद-ए-आज़म जो है वो मोहम्मद अली जिन्ना जो जब भी तकरीर करते तो वो नौजवानों की बात करते। मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन बनाई तो कहा कि मतलब ये नौजवान है, अगर ये ना होते तो पाकिस्तान की जो ख्वाब था कभी शर्मिंदा ताबीर ना होता। शहीद भुट्टो आए, नौजवानों उनको लेकर आए। और जो नवाज शरीफ जब यानी कि दयारे गैर से पाबंदे सलासल होकर या बाहर के मुल्क से वापस जब पाकिस्तान आए तो नौजवानों ने अपने कंधों पर उठाया था। तो अभी हालिया देखिए कि बांग्लादेश में जो इनकलाब आया वो भी नौजवान लेकर आए हैं। तो मैं समझता हूँ कि जो पाकिस्तान का नौजवान है वो बड़ा समझदार है, वो उसको थोड़ा सा सिर्फ ये है, उसमें बड़ा पोटेंशियल है, उसको स्किल्ड एजुकेशन देने की ज़रूरत है, उसको आईटी में देने की ज़रूरत है। जिस तरह आज अभी आईटी बन रहे हैं पाकिस्तान में और पूरे मुल्क में दानिश स्कूल बन रहे हैं, उनको ज़ाती अखराजात के ऊपर चाइना भिजवाया जा रहा है तालीम देने के लिए। तो सिर्फ ये है कि मैं आपके प्रोग्राम में सिर्फ ये गुजारिश ज़रूर करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के नौजवानों को अब देखना होगा कि एक तरफ वो लोग थे, एक तरफ वो लीडरशिप थी जिसने नौजवानों के हाथ में गुलेल दी, जिन्होंने नौजवानों के हाथों में हथियार दिए, जिनको बम बनाना सिखाया था। और एक आज पाकिस्तान की लीडरशिप है, जो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से लेकर चीफ मिनिस्टर पंजाब, जो उसकी बिल्कुल एक तस्वीर नज़र आती है, वो पूरे पंजाब में यानी कि समझ लें कि डीजी खान से लेकर चीचा वतनी तक, भावलपुर तक और पूरे रावलपिंडी तक वो आज एक एक घर, एक एक ज़िला जा रही है। क्या देने के लिए? ये सिर्फ ये मैडम नहीं, सिर्फ ये बाल पॉइंट, ये कलम देने के लिए, लैपटॉप देने के लिए, तालीम देने के लिए, ये नहीं देने के लिए कि हथियार उठाएं, रियासत के खिलाफ खड़े हो जाएं, बात करें पाकिस्तान के खिलाफ, बात करें तो पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ बात करें। तो ये इस तरह मुल्क नहीं चला करते। अब रियासत को भी फैसला करना है और नौजवानों की जो तरबियत है उनकी तरबियत करने के लिए, उसको आगे लेकर जाने के लिए उसको स्किल्ड एजुकेशन देना होगी। ये वक्त की बड़ी ज़रूरत है। अगर आज हमने ये फैसला नहीं किया और पाकिस्तान के नौजवान के अंदर जो पोटेंशियल है अगर सही मानों में इसको ना किया तो ये फिर गैर मुमकिन है कि इकबाल का जो ख्वाब है वो पूरा हो, जो तशबीह
तस्बीह दी गई शाइन से, जिस तरह डॉक्टर साहब बात कर रहे थे, वो फिर ख्वाब कभी पूरा नहीं हो सकता। और पाकिस्तान की जो तरक्की है, जो खुशहाली है, जो आगे बढ़ने का जो सफ़र है, वो मैडम नईद वो सिर्फ नौजवानों के हाथ में है। ठीक है, बिल्कुल ज़रूर, इसमें कोई दो राय नहीं है। नौजवानों के हवाले से इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की, उनकी पार्टी की जो सोच है, जो अप्रोच है, वो इस चीज़ को समझ रहे हैं कि उन्हें हमने किस तरह से करना है, उन्हें किस तरह से साथ लेकर चलना है, वो हमारा फ्यूचर है और बड़ा ब्राइट फ्यूचर जो है वो उसकी तस्वीर देख रहे हैं, तो इसीलिए उसको फोकस किया हुआ है। ओवरऑल अगर सियासी मंजरनामे की बात करें तो हमें जो हम बहुत सारे दिनों से बात कर रहे थे, पीटीआई और हुकूमत के दरमियान इत्तेहादी जमातों के साथ जो नेगोशिएशंस चल रही थी, आज उसका चौथा सेशन था, तारीख़ दी गई थी अय्याज सादिक साहब की जानिब से, स्पीकर कौमी असम्बली, और लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कल से ही उसका बायकॉट कर रही थी। उनका ये कहना था कि हम नहीं आएंगे, लेकिन इसके बावजूद हुकूमती मज़ाकराती टीम वहाँ पर मौजूद थी। अय्याज सादिक साहब ने बुलाया भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, उन्हें फिर दोबारा दावत दी कि आप आएँ और बैठें, लेकिन वो नहीं आए हैं। इसके अलावा नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार साहब ने भी कहा कि अगर वो यहाँ पर आकर बैठते, हमने जवाब तैयार किया था और अपनी तरफ से जितनी मुस्बत चीज़ें हम उसमें डाल सकते थे, जो उन्होंने मुतालबात किए थे, जिस हद तक हम उन इश्यूज़ को एड्रेस कर सकते थे, उन मुतालबात को मान सकते थे, हमने वो सब करने की भरपूर कोशिश की थी। लेकिन जब वो यहाँ पर आए नहीं हैं तो वो फिर हमारे जवाब से किस तरह से आगाह होंगे? क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और ये बार बार सवाल उठता है, ये आज का सवाल नहीं है, हमेशा हम ये बात करते हैं कि क्यों इस किस्म की जब कोई सिटिंग्स होती हैं, जब सेशंस होते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आखिरी टाइम पर जो है वो राह फरार इख्तियार करती है और वो उसमें शामिल नहीं होती। इसके बावजूद आज स्पीकर अय्याज सादिक साहब ने कहा कि हम कमेटी को तहलील नहीं कर रहे हैं, 31 जनवरी तक ये कमेटी काम करेगी। अगर मीनवाइल कोई डेवलपमेंट होती है या आप हमसे बात करना चाहते हैं तो मेरे दरवाजे खुले हुए हैं, आप आएँ और बात करें, उसके बाद फिर ये कमेटी तहलील हो जाएगी। ये क्यों मामला आगे नहीं बढ़ पाया, जिस कदर गैर संजीदगी और गैर लचकदार रवैया हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से नज़र आया, उसकी वजूहात क्या हैं, इसके हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। और साफ़ी साहब, क्या लग रहा, आज भी नहीं आए, कल भी इस हवाले से बात हो रही थी और उन्होंने तो कल ही कह दिया था, आज फिर उन्होंने कहा कि हम अडियाला से हमें जो जवाब आएगा हम फिर बात फैसला करेंगे, लेकिन मुज़ाकराती कमेटी आज आई नहीं। यार अब वो न समझे है न समझेंगे मेरी बात। उनको अगर बात समझ भी आती है तो सिर्फ एक बात समझ आती है, और उसका ज़िक्र आपने ख़ुद ही कर दिया कि अडियाला से जो उनको अहकामात मौसूल होते हैं वही उनके मुज़ाकरात है, वही उनकी सियासत है, वही उनकी जमहूरियत है, वही उनकी जो पार्लिमान की विक़त है, सब चीज़ें उसमें पन्हा है जो वहाँ से जो भी उनको हुक्म आता है। और वहाँ से इस वक्त हुक्म यही है कि मुज़ाकरात और मफ़ाहमत की फ़िज़ा पाकिस्तान के लिए अच्छी नहीं है। पाकिस्तान की हुकूमत की बात नहीं कर रहा हूँ, पाकिस्तान का जो पूरा जो पाकिस्तान है, जो पाकिस्तान के अवाम है, जो इस वक्त हम सब की ख्वाहिश यही है कि यहाँ पे जो हम देख रहे हैं कि मईशत एक ट्रैक पे चढ़ गई है, माशी इशारियों में बेहतरीन रुनमा हो रही है। हुकूमत का ये दावा है कि आने वाले दिनों में महंगाई कम होगी, स्टेट बैंक आपका जो शरह सूद है उसकी कमी के ऐलानात कर रही है, उसके साथ साथ आप देख रहे हैं कि अफराती ज़र कम करने के भी वज़ीर आज़म की तरफ से वादे और खुशखबरियाँ सुनाई जा रही है। तो ऐसे में एक जमात जो हमेशा से इस मुल्क में अनारकी और इंतशार के बलबोते पर अपने वजूद को कायम रखने पे मुसर रहती है, वो किस तरह चाहेगी कि मुफाहमत का जो एक हाथ हुकूमत की तरफ से बढ़ा था उस हाथ को वो पकड़े और इस मुल्क में हम ये तासुर ना सिर्फ अंदरूनी सतह पे बल्कि बैरूनी सतह पे जो हमारे यहाँ तब्दीलियाँ पूरी दुनिया में रूनुमा हो रही है। अमेरिका में नई हुकूमत आ गई है, ईरान में एक नई सिचुएशन पैदा हो रही है, रूस जो है अंगड़ाई ले रहा है, चीन का मुस्तकबिल हमारे सामने है, चीनी पॉलिसियाँ हमारे सामने है। ऐसे में वो किस तरह चाहेंगे कि बरसगीर का एक मुल्क जो तरक्की के धारे में शामिल होने के लिए बेताब है और क़यादत दिन रात इस बात
کے لیے کوشاں ہے کہ کسی طریقے سے ہم ترقی پذیر ممالک کے فہرست سے نکل کے ترقی یافتہ ممالک کے صف میں شامل ہو، تو پی ٹی آئی کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ یہ کریڈٹ مسلم لیگ نون اور ان کے اتحادیوں کو ملے۔ آپ کے پروگرام میں تقریباً ہم سب ساتھیوں نے آپ کے سامنے کئی دفعہ گزارش کی تھی کہ یہ مذاکرات سبوتاژ ہوں گے اور سبوتاژ کرنے والا فریق جو ہے وہ پی ٹی آئی ہوگی۔ آج ہم نے دیکھا کہ کسٹوڈین آف دا ہاؤس جو نہ حکومت کا حصہ ہے نہ پوزیشن کا حصہ ہے، اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق صاحب انتظار کرتے رہے، حتیٰ کہ یہ خبر بھی موجود ہے کہ انہوں نے سابق اسپیکر اسد قیصر کو باقاعدہ ٹیلی فون کر کے ان سے درخواست کی کہ وہ آئے اور شرکت کرے، لیکن وہ نہیں آئے۔ لیکن دوسری جانب حکومت کا رویہ ہم دیکھ رہے، کل ہی آپ کے پروگرام میں ہم نے وزیر اعظم صاحب کے اور عرفان صدیقی صاحب کی ملاقات کو ڈسکس کیا تھا، اور اس میں ہم نے وزیر اعظم صاحب کے افکار اور خیالات کا ہم نے یہاں پہ تذکرہ کیا تھا جو مذاکرات جاری کرنے پہ مبنی تھے۔ آج بھی حکومتی کمیٹی کے سربراہ عرفان صدیقی صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم 31 جنوری تک انتظار کریں گے اور کمیٹی حکومت کی قائم رہے گی۔ اگر اس کے بعد بھی پی ٹی آئی نہیں آئے گی تو حکومت نے شاید کچھ اور بھی کام کرنے ہیں، تو پھر یہ کمیٹی تحلیل ہو جائے گی۔ یہ مذاکرات شروع دن سے پی ٹی آئی کی وجہ سے تعطل کا شکار تھے، اور اب جو ہے یہ داغ بھی پی ٹی آئی کی سیاست پہ لگ چکا ہے کہ انہوں نے ہی مفاہمت اور مذاکرات کا رستہ ترک کر کے حکومت کو جو ہے وہ تنہا چھوڑ دیا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا شنیلا، پہلے دن سے جیسے صافی صاحب کہہ رہے ہیں کوئی بہت زیادہ ہائی ہوپس تو نہیں تھیں، اتنی ایکسپیکٹیشنز نہیں تھیں کہ اس کا کوئی آؤٹ کم نکلے گا، لیکن پھر بھی گورنمنٹ بڑی کوشش کر رہی تھی، بہت سنجیدہ تھی اس معاملے پہ کہ بیٹھیں، فائنلی ہو سکتا ہے کہ کچھ نیگوسیشنز جو ہیں یہ کامیاب ہو جائیں۔ آج اب واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ یہ معاملہ اب مزید آگے نہیں بڑھ سکتا، اگرچہ 31 جنوری کا مزید ٹائم بھی دیا ہے۔ عرفان صدیقی صاحب نے کہا کہ اگر مین وائل ہم سے رابطہ کر لیتے ہیں تو پھر اس پر بات ہو سکتی ہے۔ آپ کو کیا اپروچ نظر آ رہی ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی؟ دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاسی تاریخ ہے ان کی اپروچ بھی وہی ہے، نہ وہ پارلیمانی جماعت ہے نہ وہ سیاسی جماعت ہے، وہ ایک پریشر گروپ اپنے آپ کو بنا کے بیٹھ گئے۔ حکومت جو ہے وہ تو جب اپوزیشن میں تھی وہ تب بھی مذاکرات کی ان کو دعوت دیتی تھی، وہ حکومت میں آئی ہے تب بھی ان کو آ کے مذاکرات کی دعوت دے رہی ہے، لیکن جو مذاکرات کی کمیٹی بنا دی گئی ہے، میں نے پہلے بھی کتنی دفعہ کہا تھا کہ جو ان کے پاس پاور ہی کوئی نہیں ہے نا کوئی بھی فیصلہ کرنے کی۔ اگر انہوں نے بانی سے پوچھنا جا کے کہ میں نے بیٹھنا کس چیئر کے اوپر ہے، میں نے سانس کس طرح سے لینا ہے، میں نے دروازہ کس ہاتھ سے کھولنا ہے، تو پھر مذاکرات نہیں ہوتے ہیں۔ وہ ہر بات کے اوپر کہتے ہیں کہ ہمیں ان سے جا کے ملاقات کی دعوت دی جائے، ہمیں ان سے ملاقات کی جو ہے نا وہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ ڈیالہ جیل میں جا کے اپنا آفس کھول کے بیٹھ جائیں کہ ہر 5 منٹ کے بعد ان سے جا کے مشورہ کریں اور پھر باہر آ کے بات کریں، ان سے جا کے مشورہ کریں باہر آ کے بات کریں۔ بات یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی چاہتے ہی نہیں، وہ فرسٹریشن کا شکار ہوئے میں جب کبھی بھی مذاکرات شروع کیے گئے ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے اور کسی بھی وہ کنکلوژن پہ پہنچنے لگتے ہیں، بانی پی ٹی آئی فوراً اس کے جو مذاکرات جو اس کو ختم کر دیتے ہیں۔ ابھی حکومت کے ساتھ وہ آ کے بیٹھے نہیں، حکومت کی طرف سے ان کو جواب جو تحریری طور پہ آنا تھا اس کا انتظار بھی نہیں کیا گیا، فوراً کہہ دیا کہ لیا ہی نہیں گیا نا، دیکھیں تو صحیح لیا ہی نہیں گیا کہ جواب دیا کیا جاتا ہے، یہ تو کیا کہتے ہیں نا، اسحاق ڈار صاحب نے صحیح کہا ہے نا، کیا پائیں بیٹھیں دیکھیں ہم کچھ لے کر ہی آئے ہوں گے نا، اگر ہم بیٹھے ہیں۔ کہ کچھ ان کو مل جاتا وہاں سے جو یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، ان میں سے کوئی ایک ڈیمانڈ مان لی جاتی، دوسری ڈیمانڈ کے بارے میں بھی کچھ ڈسکس کر لیا جاتا۔ آپ سنتے تو صحیح، بانی پی ٹی آئی شاید چاہ یہ رہے ہیں کہ اس پریشر کے ذریعے کسی طرح مجھے باہر نکالا جائے تاکہ میں ہی مذاکرات میں بیٹھوں اور میں ہی بیٹھ کے کچھ نہ کچھ جو چیزیں ہیں وہ طے کریں، ورنہ یہ کوئی اپروچ ہے ہی نہیں کہ آپ ابھی کسی کو جواب آپ نے کسی کو آپ کو دیا نہیں، ابھی تک مذاکرات صحیح طرح سے سٹارٹ نہیں ہوئی، ابھی آپ نے تحریری اپنے مطالبات دیے ہیں، وہاں سے تحریری جواب آنا ہے، وہ جواب کا انتظار لیا نہیں گیا اور فوراً کہہ دیا گیا مذاکرات جو ختم ہو گئے۔ پھر ساتھ ہی وہی رٹ کے میں بیرون ملک بیٹھے ہوئے جو پاکستانی ہیں اوورسیز ان کو ہم کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نے ترسیلات زر نہیں پاکستان بھیجنی، یہ کیا ہے؟ یہ صرف آپ کی اس ملک کے ساتھ دشمنی ہے۔ مطلب آپ کیسے ایک سیاسی لیڈر اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں اور آپ کہہ بھی نہیں کہ میں قومی مفاد کے اندر جو ہے مذاکرات کرنے چالوں، یہ کون سا قومی مفاد ہے جس میں آپ پاکستان کو معاشی طور پہ نقصان پہنچانا چاہتے ہیں؟ کیونکہ پاکستان کو اگر معاشی طور پہ نقصان پہنچے گا تو صرف حکومت کو نہیں پہنچے گا، یہاں کی عوام کو بھی پہنچے گا۔ آپ اس وقت آئی ایم ایف کے ساتھ آپ ایک معاہدے کے اندر ہیں، حکومت نے ان کی شرائط پوری کرنی ہے،
آپ لوگوں کو کیا میسج دے رہے ہیں کہ ایسے کام کرو تاکہ یہ معاہدہ ختم ہو جائے جیسے پہلے ہم توڑ کے چلے گئے تھے اور پاکستان کے اندر جو ہے وہ اور زیادہ مسائل ہو جائیں اور ایک قرضہ مزید چڑھ جائے, پاکستان ڈیفالٹ کی طرف چلا جائے. اس اپروچ کے ساتھ صرف ایک انتشاری ذہن جا سکتا ہے, کوئی سیاسی لیڈر نہیں جا سکتا. تو اگر ان کو سیاست آتی ہوتی, یہ پارلیمنٹ کو سپریم سمجھتے ہوتے, پارلیمانی سیاست کرنا چاہتے ہوتے, تو ناہید ہی آج مذاکرات کے اندر آتے بیٹھتے اور اس کو کسی نہ کسی پروان چڑھانے کی کوشش کر رہے ہوتے. یہ اپروچ ہی نہیں ہے کسی سیاسی لیڈر کی جو بانی پیٹی گئی, صرف انتشار و فتنہ والے کی سوچ ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, بے چین بھی تھے پہلے ان مذاکرات کو شروع کرنے کے لیے, اور اگر دیکھا جائے ایمانداری سے تو ضرورت بھی ان کی زیادہ ہے بجائے اس کے کہ حکومت اس کے لیے زیادہ بے چین ہوتی ہے, لیکن حکومت زیادہ سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہی ہے. اس طرف سے ایک غیر لچکدار رویہ ہمیں نظر آ رہا ہے, غیر سنجیدگی کی اپروچ اس میں نظر آ رہی ہے. کیوں اس طرح سے کیا گیا؟ اور پھر اب آخری ٹائم پہ آ کے آپ نے جواب سنے بغیر, ان سے لیے بغیر آپ نے سبوتاج کر دیا, سارا عملہ پورا اس کو ختم کر دیا آپ نے. تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ یہ ہو رہا ہے کہ ابھی اتفاق بڑا خوبصورت ہو گیا ہے. میں جب شعر پڑھا نا صافی صاحب سے, تو مجھے ایک بابا ذہین شاہ تاجی ہوتے تھے, بہت بڑے صوفی تھے, پاکستان میں تھے, بہت اچھے شاعر تھے. ایک تو مجھے ان کا ایک شعر یاد آیا. تو الفاظ کی تکرار ایسی ہے کہ وہ احتیاطاً میں نے لکھ لیا کہ غلطی نہ ہو, لیکن جو سوال آپ نے کیا وہ اتفاق یہ ہے کہ اس کے ساتھ جا کے میچ کر کے ارشاد. تو بابا ذہین شاہ تاجی کہتے ہیں وہ آئیں گے, وہ آئے ہیں, وہ آنے کو ہے تیار, وہ آئے. تصور کو وہ بہلائیں, تصور کو ہم بہلائے. اچھا تصور کیا تھا؟ تصور یہ تھا کہ یہ مذاکرات میں ہم بازو مروڑیں گے, بلیک میل کریں گے, اور 31 جنوری کو کوئی دروازہ کھل جائے گا اور کوئی اس میں سے مسکراتا ہوا باہر نکلے گا اور بیرسٹر گوہر علی اس کے گلے میں ہاتھ ڈال دیں گے. تو یہ تصور تھا. تو یہ تصور تو پورا نہیں ہوا. جب یہ تصور پورا نہیں ہوا تو پھر آنا اور نہ آنا برابر ہی تھا. ایک پہلو تو اس کا یہ ہے. اور یہ کیوں برابر تھا؟ یہ اس لیے برابر تھا, اب ڈپلومیٹس کہہ رہے ہیں کہ جہاں سے توقع تھی کہ کوئی فون آئے گا, کوئی خط آئے گا, وہ ادھر سے ساری جھنڈی دکھا دی گئی ہے, سب کچھ ڈیلیٹ ہو رہا ہے. تو ایک تو پہلو اس کا یہ ہے. دوسرا پہلو اس کا یہ ہے کہ اب انہوں نے جو آج سٹیٹمنٹ آئی ہے, خاص طور پر بانی پی ٹی آئی کی جو رپورٹڈ بائی ہر سسٹر, اس نے کہا کہ پاکستان کے عدالتوں میں ہماری کوئی بات نہیں سن رہا, اب ہم اپنے مقدمات بین الاقوامی اداروں میں لے کے جائیں گے. آپ کو یاد ہوگا کل میں نے یہ کہا تھا کہ یہ مذاکرات انہوں نے اس لیے ختم کیے ہیں کہ یہ پاکستان کا داخلی معاملہ پاکستان سے باہر لے کے جائیں گے, اور سازش یہ ہے کہ پاکستان کے کوئی پابندی لگوائی جائے, پاکستان کے خلاف منفی پراپوگنڈا کیا جائے, یہاں یہ بتایا جائے کہ فلاں ہو گیا, فلاں غائب ہو گیا, اتنے مر گئے, اور ثابت کر پائیں یا نہ کر پائیں. پراپوگنڈا کا خیال ایسا ہی ہوتا ہے. اور ان کی جو سوشل میڈیا کا وغیرہ کا معاملہ ہے, ان کا خیال یہ تھا کہ اس کے ذریعے ہم بالکل ہاتھ چھٹ ہیں اور کوئی ہمارا روکنے والا نہیں ہے. تو اس وجہ سے یہ سارا معاملہ ہوا تھا. لہٰذا اب یہ جو سارا انہوں نے میکینزم بنایا تھا وہ فروٹفل نہیں ہونے جا رہا. تو اب انہوں نے حکمت عملی طے کی ہے, اور جو تبدیل شدہ حکمت عملی ہے اس میں مذاکرات نہیں ہے, اس میں پاکستان کی بدنامی ہے. پاکستان سے باہر جا کے پاکستان کے خلاف مقدمہ پیش کرنا ہے مختلف فورمز پر, اور پاکستان کو بدنام کرنا ہے. کوشش ان کی یہ ہے کہ پاکستان پہ پابندیاں لگیں, پاکستان کی معیشت تباہ ہو جائے اور مسائل پیدا ہو جائیں. یہ بنیادی حکمت عملی یہ ہے. اور آج جو بیان آیا بانی کا علیمہ خان کی زبان سے کہ پاکستان کی عدالتیں ہمیں کچھ نہیں دے رہی, بھائی ان عدالتوں نے تو سب کچھ آپ کو دیا. ایک ہی تو مقدمہ آپ کے خلاف آیا 180 ملین پاؤنڈ والا, ورنہ تو 190 ملین پاؤنڈ والا, ورنہ تو عدالتوں کے آپ محبوب تھے. تو آپ محبوب تھے, اب آپ جو ہے صورتحال یہ ہے کہ آپ کے پلے کچھ نہیں ہے, آپ کہیں بری نہیں ہو سکتے. لہذا بری نہیں ہو سکتے تو پھر آپ پاکستان کے ساتھ کھیلنے پر اور پاکستان کی قسمت سے کھیلنے پر تیار ہو گئے.
ٹھیک ہے احمد وڈائی صاحب، یہ جو اس وقت اندیا دیا جا رہا ہے کہ عالمی عدالتوں سے ہم رجوع کریں گے، ہم باہر جائیں گے، وہاں سے شاید ہمیں انصاف مل جائے گا، اگرچہ عرفان صدیقی صاحب نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی والے باہر جا کر جو کچھ بھی کریں گے اب حکومت اس کا جواب دے گی، ہم ان چیزوں کو دیکھیں گے کہ آپ کیا کر رہے ہیں، یہ کچھ مل سکتا ہے باہر سے؟ یہ اب نئی امید کیوں جاگ گئی؟ میڈم نعید، چونکہ شعر چل رہے تھے تو میرا بھی دل کر رہا ہے کہ میں بھی اسی جو جیسے حالیہ تناظر میں جیسے پورے پینل کے معززین بات کر رہے ہیں تو وہ ایک شاعر نے کہا تھا، اس میں کچھ میں نے ایک چیز ایڈ بھی کی ہے کہ غیر ممکن ہے مسائل کی گتھی سلجھے، بانی پی ٹی آئی نے بڑی عقل سے الجھائی ہے۔ اچھا، آپ نے اہل دانش کی وجہ دیکھیے نا، مطلب بڑی مطلب دیکھیے ایک طرف ہوتی ہے ایک جو سوچ آپ کو آتی ہے وہ ڈیووشن سے، ڈیڈیکیشن سے، محنت سے، ہارڈ ورکنگ سے، لائلٹی سے، پوری آبرو کے ساتھ تان دہی سے شبانہ روز محنت کر کے آپ ایک سوچ لے کر آتے ہیں کہ جس سے قوم، جس سے ملک، یہ خطہ آگے بڑھے، اور اس کے پیرل جو ہوتی ہے وہ نیگیٹو سوچ بھی چل رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ جیسے گلاب کے پھول جو ہے وہ خوشبو دیتا ہے لیکن نیچے اس کے کانٹے لگے ہوتے ہیں، تو اس کے جو متبادل ہے یہ ایک نیگیٹو فورس ہے، وہ بھی پوری مطلب تان دہی سے محنت کر رہی ہے۔ وہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ڈاکٹر اسرار کہہ رہے تھے، میں نہیں کہہ رہا، ایک اور دانشور بھی یہ بات کہتے رہے اس ملک میں، حکیم سعید کہتے رہے۔ وہ کیا آج کی بات ہے، یہ کل کی بات ہے جو کی گئی؟ نہیں، وہ تب بات کی گئی جب اسرائیل نے سپورٹ کیا، تب بات کی گئی جب انگلینڈ برطانیہ نے لانچ کر دیا ان کو۔ سو بات یہ ہے کہ یہ دیکھیے میں چونکہ ایک لا کا اسٹوڈنٹ بھی ہوں تو میڈم نعید، یہ کاز آف ایکشن جو ہے، جو چوری ہے، جو بددیانتی ہے، اور جو دیدہ دریستہ چاہتے ہوئے، سمجھتے ہوئے، سوچتے ہوئے پورے طریقہ کار سے جو واردات ڈالی گئی وہ اس ملک میں ڈالی گئی، وہ پاکستان کی حدود میں ڈالی گئی، ٹھیک ہے نا؟ اس کا جو کیس ہے وہ پاکستان کی حدود میں چلا، وہ جہاں پر کیس چلا ہے مجھے بتائیے وہ باہر کیسے جا سکتا ہے؟ مطلب یہ کیسی فضول بات ہے، صرف کس لیے؟ ایک ٹرینڈ دینے کے لیے، کس لیے؟ تاکہ جو سوشل میڈیا کی جو بریگیڈ بیٹھی ہے وہ عالمی دنیا کو یہ بتا سکے کہ ہم بڑے مظلوم ہیں۔ یہ مظلوم نہیں ہے، یہ ظالم ہے، اور 190 روپے جس کو ہم بتا رہے ہیں یہ تھوڑے سے پیسے نہیں ہیں، یہ غالباً 60 ارب 64 کروڑ روپے ہیں، جس کو ایک بند لفافے میں جو ہے وہ اپنے ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کر لیا۔ سو رہ گئی بات مذاکرات کی، اگر میں اس کی تفصیل میں جاؤں گا تو وہ بڑی دور کی بات ہے، اس میں 30 گواہ آئے، 100 سماعتیں ہوئیں، اس کی صفحہ مثل کے اوپر ایک چیز موجود ہے وہاں پر جو ان کو سزا ہوئی۔ میں کہتا ہوں کہ عدت میں ان کو بریت ہو سکتی ہے، توشہ خانہ میں بریت ہو سکتی ہے، پاکستان کی جتنے ان کے خلاف کیسز بنے سب میں بریت ہو سکتی ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ جو اربوں روپے کا کیس ہے، جس میں یہ اکلوتے بینیفیشری ہیں، دونوں میاں بیوی، جو ان کو 109 میں بینیفیشری ہونے پر جو ان کی اہلیہ کو سزا دی گئی، بالکل میرٹ کے اوپر سزا ہے جس کو دنیا کے کسی پلیٹ فارم کے اوپر چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ یہ عالمی عدالت میں بھی لے کر چلے جائیں اگر جھوٹے سچے طریقے سے، پھر بھی اس میں بریت نہیں ہو سکتی۔ رہ گئی بات آپ کی جو مذاکرات کی ہے، وہاں پر ایاز صادق اور عرفان صدیقی بیٹھتے ہیں، وہ صادق اور امین ہیں، وہ لوگ جو پوری صداقت سے، ایمانت سے مذاکرات کو پایہ تکمیل تک پہنچانا چاہتے ہیں، یہ صرف اپنی بات کرنا چاہتے ہیں۔ اگر مذاکرات کامیاب کرنے ہیں تو ایک شخص کو مائنس کر دیں، وہ صرف بانی پی ٹی آئی ہے، اس کے علاوہ اس کی موجودگی میں ان کے ہوتے ہوئے یہ مذاکرات کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی، یہ مذاق ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ مجھے بعض اوقات پاکستان میں ایک لنڈا بازار کی فلم لگتی ہے جس کے یہ ہمایوں قریشی بنے ہوئے ہیں، یہ گیدڑ بپکیاں اور دھمکیاں لگاتے ہیں، اور 2010 سے یہ ویلن ہے اس کے، اور یہ دھمکیاں لگا رہے ہیں کس کو؟ ریاست کو، پاکستان کو، اس کی اسٹیٹ کو، اور یہ دھمکیاں لگاتے ہیں روز، اور جب ان کی کوئی دھمکی کامیاب ہو جاتی ہے تو یہ پھر بالوں کو ایسے ایسے کرتے، مطلب پوری دوائی میڈیسن لے کر پھر یہ ایسے ایسے کرتے ہیں، اور جب ان کی کامیاب نہیں ہوتی تو پھر جی ایچ کی طرف دیکھتے ہیں، بڑے گھر کی طرف دیکھتے ہیں، اور پھر پاؤں پڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ ان کا وتیرہ آج سے نہیں ہے، یہ بڑی دیر پہلے کا ان کا وتیرہ ہے۔ سو میرے نزدیک یہ ہے کہ اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہیں تو پہلے ریاست کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے، یہ انف از انف، یہ بہت ہو گیا، یہ مذاق نہیں ہے، یہ ملک ہے، اس کو چلنے دیں۔ اور کیا کیا آپ نے اس ملک کے لیے؟ کوئی آپ اپنی کوئی ایک اچیومنٹ بتا دیں جو پاکستان کے لیے آپ نے کی ہے، ماں سوائے اس بات کی کہ جو ہمسایہ ملکوں نے گھڑی دی وہ بیچ دی، جیسے جو چھوٹا موٹا نشئی کرتا ہے گھر کی چیزیں بیچ دیتا ہے، یہ صرف آپ نے جو ہے وہ پیسے کھائے اس ملک کے ساتھ آپ نے جو کیا، کوئی آپ کی اچیومنٹ اس ملک کی خاطر اگر ریاست نے ان سے مذاکرات کرنے ہیں تو پھر پہلے 126 دن کا جواب لیں ان سے۔ 2014 جو ان کا دھرنا جاری تھا وہ کس نے جاری کروایا، کیوں جاری کیا؟ اور ایک چیز اور اس میں ایڈ کر دوں،
9 मई का फैसला कर लें, एक 26 नवंबर का फैसला करें। जब तक मैडम रईद ये सारी चीज़ों के फैसले नहीं आ जाते उस वक्त तक मुज़ाकरात इनसे करने नहीं चाहिए। मैं मुज़ाकरात के खिलाफ नहीं हूँ, ना मैं गुफ्तो शनीद के खिलाफ हूँ, मुज़ाकरात होने चाहिए, बातचीत होती रहनी चाहिए, लेकिन ये शख्स पहले कौमी दायरे में आए, रियासत को, सियासत को, पाकिस्तान को, पार्लियामान को, आइन कानून और आज़ाद अदलिया की जो बातें हैं उसको तस्लीम कर लें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही होना था। अगर ये इसको सबूताज ना करते, इसमें बैठते, थोड़ा सब्र तहम्मुल का मुजाहरा करते, मुज़ाकरात इतनी जल्दी इस तरह से नहीं हो जाते कि आनन फानन 40 दिन तो आपने ले लिए, जो आपने डिमांड्स देनी थी उनको लिखने के लिए, उनको देने के लिए, तो अब थोड़ा सा और भी सब्र कर लेते, इंतज़ार कर लेते, हो सकता है आपका इसमें फ़ायदा हो जाता। बहरहाल एक और ख़बर हमारे पास मौजूद है, मैं चाहती हूँ कि ज़रा उस पर भी हम क्विकली बात कर लेते हैं। PIA के हवाले से हमने बात करी, यूरोप के लिए फ़साई ऑपरेशन जो है वो 4.5 साल के बाद जो है वो अब रमा होने जा रहा है और इस महीने ये कहा जा रहा है कि वो बहाल होगा। बरतानवी महकमा ट्रांसपोर्ट और बरतानिया की सिविल एविएशन अथॉरिटी का एक डेलीगेशन जो है वो पाकिस्तान पहुंच गया है और फिर इसके हवाले से गुफ्तगू शनीद होगी, कुछ प्रोटोकॉल्स तय किए जाएंगे। इससे पहले शायद आपको याद होगा जून 2020 में जो यूरोपीय यूनियन की एविएशन सेफ्टी एजेंसी है उसने जो SOPs हैं उन्होंने कहा कि पाकिस्तान उसको सही तरह से फॉलो नहीं कर रहा, जो एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं हिफाजत के, तो उस पर कुछ उनके कंसर्न्स थे जिसकी वजह से ये मुअत्तल हो गया था। कुछ और वजूहात भी थी, इस पर मैं चाहती हूँ बात कर लें। साफ़ी साहब आपकी क्या राय है, अब हाल होने जा रहा है इंशाल्लाह ऑपरेशन? जी बिल्कुल, PIA जो है पाकिस्तान नहीं बल्कि बरसगीर की एक तारीख़ी एयरलाइन है। इसकी हिस्ट्री जो है पाकिस्तान के क़याम से पहले तक जाके मिलती है, जब ये एक प्राइवेट एयरलाइन 1946 में कायम हुई थी और फिर 1955 में जब इसको कौमी एयरलाइन में तब्दील किया गया तो कुछ ही मुद्दत में, यानी ये 1955 से लेकर ये 10-20 साल के अरसे में 1965 और 70 के दहाई में PIA दुनिया भर का एक मिसाली एयरलाइन था और उस ज़माने में ये PIA ही का एज़ाज़ था कि उन्होंने सबसे पहले बोइंग 707 तैयारों का इस्तेमाल किया और दुनिया को वर्ता हैरत में डाला और इसमें सफ़र को एक प्रेस्टीज समझा जाता था। और नाहिद इंटरनेशनल फ़्लाइट्स और परवाज़ों के हवाले से इंग्लैंड का पाकिस्तान से ख़ुसूसी रिश्ता ये है कि PIA की पहली परवाज़ जो इंटरनेशनल उड़ी थी कराची से, वो भी लंदन के लिए उड़ी थी। तो हम पूरी उम्मीद है कि लंदन की परवाज़ बहाल हो। बहुत ही आला परवाज़ रही है, मुझे भी लंदन और इस्लामाबाद के बीच में PIA से परवाज़ करने का मौका मिला है। यकीन जानिए कि किसी तौर पे भी ये परवाज़ जो थी बैनुल-अक़वामी मेयार से कम नहीं थी, लेकिन क्या किया जाए, 80 की दहाई से जब मुसलसल इस इदारे के में जो सियासी मुदाखलतों और करप्शन और कई वजूहात की बिना पर जब इसकी डिक्लाइन शुरू हुई और PTI की हुकूमत में जब उस वक्त की वज़ीर हवाबाजी साहब ने जो इस इदारे के साथ किया वो इस कौम के साथ ज़्यादती है, इस कौमी इदारे के साथ ज़्यादती है। पूरी दुनिया में पाकिस्तानी आपने खुद ही सारी चीज़ों जी गुलाम सरवर साहब ने पूरी दुनिया में पाकिस्तानी पायलटों को और पाकिस्तान के इस कौमी इदारों को बदनाम किया। लेकिन अच्छी बात है कि इस हुकूमत ने आती ही इसकी दोबारा हया के लिए और दोबारा इस इदारे को अपने पाँव पर खड़े करने के लिए इसमें इस्लाहात लाने का एक प्रोग्राम शुरू किया है। और हम आपने जिस तरह बताया कि यूरोप के लिए इसकी परवाज़ें शुरू हो चुकी है और हम पूरी उम्मीद है कि लंदन के बाद बाकी दुनिया के साथ भी PIA का उसी तरह एक नेटवर्क कायम होगा जो माजी में 70 और 80 के दहाई में जो PIA का जो मुकाम था वो इंशाल्लाह ये हुकूमत इसे वापस दिलाएगी। और बड़ी अच्छी बात है UK की डायरेक्ट फ़्लाइट आपको PIA से मिल जाती है, अदरवाइज़ आपको कई घंटे तक दूसरे एयरपोर्ट्स पे वेट करना पड़ता है। वो भी बड़ा एक मुश्किल मरहला है जो पाकिस्तानियों को तय करना पड़ता है। इस डेवलपमेंट को कैसे देख रही हैं शनीला? बात ये नाहिद के ये पाकिस्तानी जो ओवरसीज़ यूरोप में बैठे हुए हैं, लंदन में बैठे हुए हैं, अमेरिका में बैठे हुए, उनकी बड़े अरसे से यही डिमांड थी कि किसी तरह जो एक जुल्म PTI के दौर के अंदर हो गया था, मैं तो उसको जुल्म कहूँगी जो पाकिस्तान के ऊपर हुआ था, क्योंकि आपकी PIA को पूरा तबाह कर दिया गया था। उस वो जो रेवेन्यू जनरेट करती थी अमेरिका की डायरेक्ट फ़्लाइट से, यूरोप की, लंदन से, वो सब ख़त्म हो गई जब गुलाम सरवर साहब ने कौमी असम्बली के अंदर एक
गलत बयान जो दे दिया, तो उसको झूठ ही कहेंगे जो उन्होंने कह दिया था पाकिस्तान की एयरलाइन के बारे में। तो उसके बाद से पाबंदियां लगनी शुरू होगी। तो ये हुकूमत तो ओवरसीज पाकिस्तानों की था, देखिए डायरेक्ट आना और मुख्तलिफ जगहों से होते हुए आने में बहुत फर्क होता है, मुश्किल हो जाता है। जो छोटे बच्चों के साथ सफर कर रहे हो तो उनके लिए तो और भी ज्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो पाकिस्तान एयरलाइन का वहां से जो है वो शुरू हो जाना बड़ी अच्छी खबर है। और जब से ये हुकूमत आई अच्छी खबरें मिल रही हैं हमें, शरह सूद के अंदर कमी हो रही है, प्रातः दर में कमी होगी। बल्कि अभी एक और खबर थी कि फ्रैंकफर्ट में एक सेमिनार था, नुमाइश हुई है, वहाँ पे पाकिस्तान की जो टेक्सटाइल की इंडस्ट्री है उनको $3 अरब के कॉन्ट्रैक्ट मिला है बरामद करने के लिए। ठीक है डॉक्टर साहब, आपकी राय क्या है? मैं तो सिर्फ ये कहूँगा, एक तो अभी जो बीच में बात हुई ना कि बच्चों के साथ और वैसे भी सफ़र इधर उधर से बीच में से फ़्लाइट्स लेके आना मुश्किल हो जाता बहुत है। मुश्किल है। नहीं, ज़र मुबादला आपका बाहर जाता है। अगर आप ज़र मुबादला अपने इदारे को दें तो पाकिस्तान के अंदर रहता है। दोनों तरह से नुकसान है। लेकिन ये हुआ क्या, क्यों किया गया ये? मेरा सवाल ये है कि आपने लोग अपने उन दोस्तों के साथ जिनसे हमारा वो ताल्लुक था, यानी यूँ समझे कि यानी एक कौम दो मुल्क कहे जाते, जैसे तुर्की है, जैसे सऊदी अरब है और बाकी भी है, इन मुल्कों के साथ आपने ताल्लुकात क्यों बिगाड़े? फिर पाकिस्तान की मईशत को जानबूझ के क्यों बिगाड़ा और ठीक क्यों नहीं होने दिया? मकसद क्या था? ये उसी मकसद के तहत PIA का सत्यानाश कर दिया। ठीक है, वक्त बहुत कम है सर। एक जुमला सुन लें, PIA का स्लोगन क्या था? बाकमाल लोग, लाजवाब सर्विस। ये था जिससे लोगों ने सीखा, जिसको आप इन्होंने बर्बाद कर दिया। ठीक है, तो अब उसको बहाली हो रही है, ये बहुत खुशाइंद बात। अहमद बड़ा। अच्छा मैडम मैं सिर्फ ये कहूँगा कि मिस्टर प्राइम मिनिस्टर ने और उनकी पूरी टीम ने और पाकिस्तान के जो सपा सलार है उन्होंने पूरी मेहनत से जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर ने अपनी सियासत को कुर्बान करके रियासत को बचाया, मैं उनके ऊपर उन्हें शाबाश है, उनको उनकी पूरी टीम को शाबाश है। जिस तरह PIA ऑपरेशनल हो गया, इस तरह पाकिस्तान की जो सालमियत है वो ऑपरेशनल हो रही है, पाकिस्तान की जो मईशत है वो ऑपरेशनल हुई है। इंशाल्लाह ताला आने वाले दिनों में आपको और भी इससे ज़्यादा बड़ी खुशखबरियाँ मिलती रहेंगी। ठीक है इंशाल्लाह। प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हो गया है। मेरे चारों पैनलिस्ट जो मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे, आपका शुक्रिया। इसी तरह की अच्छी खबरें हमें उम्मीद है कि हम फ्यूचर में सुनते रहेंगे और पाकिस्तान के लिए न सिर्फ मईशत के लिए फ़ायदा होगा बल्कि उसके साथ साथ आवाम के लिए भी, जिसमें सहूलत होगी, फ़ायदा होगा और यकीनन आवाम ये चाहते भी हैं। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।